पेश है गुड मॉर्निंग J&K। सीमेंट दिल से बनाओ। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग J&K प्रोग्राम का आज का शुमारा लेकर हम हाजिर खिदमत हैं। आज बुधवार है, नवंबर 2025 की आज 19 तारीख है, मुताबिक 27 जमीदुल अव्वल 1447 हिजरी। और हस्बे वादा गुड मॉर्निंग J&K प्रोग्राम का एक और शुमारा लेकर आपके मेज़बान हाजिर हैं। हर सुबह 8 बजे से लेकर 9 बजे तक हम आपकी खिदमत में ये प्रोग्राम पेश करते हैं और मुद्दा मकसद यही होता है कि बात हो जाए आजकल की इस बागम बाग वाली ज़िंदगी में। अगर किसी चीज़ की बहुत ज़्यादा कमी है तो वो है मुलाकातों की, बात करने की, बात सुनने की। आज दो मेज़बान शर्फ़ मेज़बानी हासिल कर रहे हैं। मैं आपके साथ रहूँगा, आपका मेज़बान जावेद, और मेरा साथ निभाएंगे माजिदुल खैर नंदा। बहुत बहुत शुक्रिया। आप ठीक हैं? कैसे नंदा जी आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। आप ठीक हैं? दुआई नेक अल्हम्दुलिल्लाह। और हमें बड़ी खुशी है, बड़ी मसरत है कि ये इसी प्रोग्राम के बहाने हमारी भी मुलाकातें होती हैं। और आज जब स्टूडियो आ रहे थे हम, तो बड़ा एक खूबसूरत मंज़र देखा कि चिनार के जो दरख्त हैं उनसे जो पत्ते गिर के ज़मीन के ऊपर आ गए थे, वो पूरा लग रहा था जैसी एक सुनहरी आग लगी हुई है, फैली हुई है वहाँ उन चिनार के दरख्तों के नीचे। और यहाँ जब पोलोवेल से हम आ रहे थे तो वहाँ पे जो हमारे खाकरो भाई हैं, जो हमारे स्वीपर्स हैं, वो बड़ी मेहनत से झाड़ू लेकर के उन पत्तों को साफ़ कर रहे थे, जैसे ऐसा लग रहा था कि वो आग समेट रहे हैं एक जगह। और इन चिनार के पत्तों से माजिद एक चीज़ की जो एक बड़ी ज़िंदगी की हकीकत है वो हम पे ज़ाहिर होती है कि ये चिनार के पत्ते जब जोबन में होते हैं तो सर सब्ज़ और लगता है कि ये तमाम उम्र यहीं पे रहेंगे। लेकिन जब ख़िज़ां आता है और ये पत्ते जो हैं झड़ जाते हैं और ये ऐसा मालूम होता है कि एक खुशहाली के बाद ये जो गिरने का इनका अमल है तो ये शायद बदहाल हो गए हैं। लेकिन जब बहार आती है तो फिर इन्हीं पत्तों में, इन्हीं दरख्तों पे नए पत्ते लग जाते हैं। और ज़िंदगी में हमेशा ये एक बात को याद रखना चाहिए कि हर गम के बाद खुशी ज़रूर आती है, इसलिए मायूस कभी नहीं होना चाहिए। और मुझे लगता है कि जो एक ज़िंदगी की पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी का ये जो सबक है तो ये दरख्त भी हमें देता है। बिल्कुल, इम्परमानेंस ऑफ लाइफ हम इसे सही लफ्ज़ों में अगर पेश करने की कोशिश करें, शायद यही है कि एक ऑटम आता है तो ये पत्ते गिर जाते हैं, लेकिन फिर जब जैसे आप कह रहे थे फिर समर आ जाता है, फिर इनमें वो जान आ जाती है। तो ज़िंदगी का ये कारवां है, ज़िंदगी का यही सिलसिला है, एक राइड है। कभी यू हैव ups and then you have downs. So we have to cherish every moment of our life. That's very important. और शायद अगर हम इससे ये सबक ले कि ज़िंदगी का कारवां ही ऐसा है जहाँ हमें कभी दुख और कभी खुशी मिलेगी, शायद फिर हम ज़िंदगी में ज़्यादा मुतमईन होंगे और हमारे अंदर वो इत्मीनान क़ल्ब भी होगा। बिल्कुल। तो
اور ایک چیز یہ کہ اگر ہمیں کوئی اچھی چیز ملتی ہے زندگی میں، خوشیاں ملتی ہیں، سکون ملتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اور کبھی کبھی اگر خدا نخواستہ کبھی کسی غم سے بھی نبرد آزما ہونا پڑے تو شکر کا دامن اس وقت بھی نہیں چھوڑنا چاہیے، صبر کا دامن پکڑنا چاہیے اور یہ سمجھنا چاہیے کہ اسی میں یقیناً اسی میں میرے لیے بھلائی ہے. بالکل. اور مجھے لگتا ہے کہ یہ جو موسم کا ہم ابھی ذکر کر رہے تھے، اس سے پہلے کہ آپ موسم اور سڑک کے حال و احوال سے ہمارے ناظرین کو باخبر کریں، تو موسم کے حوالے سے جب ہم سکرین پہ آتے ہیں نا ماجد، تو لوگوں کو لگتا ہے کہ چیز پٹی اور لیکن پورا جو ونٹر گیئر ہے اس کو ہم جب ابھی گھر سے نکلے، ہم ماجد تو خیر اننت ناگ سے آتے ہیں تو تھوڑا ہم سے پہلے ہی نکلنا پڑتا ہے ان کو، تو یہ جب ہم نکلتے ہیں گھر سے تو بت بان مفلر سے کلس پہ ٹوپ پور پہ ولت نیران. اور سب سے اہم چیز یہ کہ آج کل جب گاڑیاں ہم صبح نکالتے ہیں تو ان پہ وہ ایک پرت جمی رہتی ہے. ہم بارہا گزارش کرتے ہیں کہ اس پہ ٹھنڈا پانی ڈالا کریں، گرم پانی کی وجہ سے وہ گاڑی کا شیشہ پھٹ سکتا ہے، اس لیے کیسے احتیاط کام ہیں. تو موسم اور سڑک ویسے ہمیں شوق اور ذوق رہتا ہے کہ اپنے ناظرین سے ملاقات ہو، تو وہ ٹھنڈ ہمیں تو ایٹ لیسٹ ڈس اپوائنٹ اور ڈس ہارٹن نہیں کرتے. لیکن میری ایک ناظرین سے گزارش یہی ہوگی کہ اگر آپ ارلی مارننگ ڈرائیو کر رہے ہیں تو کائنڈلی کانسیڈر کہ کافی فاگ رہتا ہے، ویزیبلٹی بہت کم رہتی ہے. اور ساتھ ساتھ میں اور ایک گزارش میں آپ سب سے کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اگر جورنگ ایوننگس یا جورنگ مارننگس بھی آپ ڈرائیو کر رہے ہیں تو آپ کا جو کھانے پینے کا سامان ہے وہ آپ سڑک پہ نہیں پھینکیں. یو سی کہ پھر وہ جانور بیچارے روڈ پہ ہی کھاتے رہتے ہیں اور دیر آر چانسز کہ ان کو انجریز بھی ہو سکتی ہے. سو کائنڈلی کیپ نوٹ آف دس کہ اگر آپ کچھ کھانے پینے کی چیز ساتھ میں ہے، یا تو اپنے گاڑی میں چھوٹا سا بن رکھے یا تو اس کو پراپرلی کسی سیف جگہ پہ ڈسپوز آف کرے. موسم کے حال سے پہلے مجھے ایک چیز ذہن میں آ گئی ماجد، وہ اپنے ناظرین تک پہنچائیں کہ آج 19 نومبر ہے اور آج سے 11ویں جماعت کے جو ہیں جن کے بورڈ آف اسکول ایجوکیشن کے امتحانات ہیں وہ آج سے شروع ہوں گے. انگریزی کا پرچہ ہے آج، پہلا پرچہ. تمام امیدواروں کو جو اس امتحان میں شامل ہونے والے ہیں بچے ہمارے، ان سب بچوں کو ہماری طرف سے نیک خواہشات. اور ہماری انتظامیہ سے بھی گزارش ہے، اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے، بورڈ آف اسکول ایجوکیشن سے، کہ جو یہ ایگزام سینٹرز ہیں وہاں پہ ہمیں امید ہے کہ انہوں نے گرمی کا معقول انتظام کیا ہوگا، کیونکہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، جب ان کو زیادہ ٹھنڈ لگتی ہے تو ان کو لکھنے میں بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے. ہماری گزارش ہے کہ جو انتظام ہے گرمی کا وہ معقول رہے. آل دی ویری بیسٹ آل دی ایسپیرنٹس ہو آر اپیئرنگ فار 10th 11th اسٹینڈرڈ ایگزامس. اور ہم آپ کو بتا دیں کہ آج جو موسم ہے، محکمہ موسمیات سے جو اطلاع ملی ہے، آج موسم کے کیسے حال چال رہنے والے. سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ 17 ڈگری سیلسیس اور کل رات کا جو درجہ حرارت ہے 2 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا ہے. جموں میں بھی آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 23 اور کل رات کا درجہ حرارت 12 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا ہے. پوری یوٹی جموں و کشمیر میں موسم خشک رہنے کی پیشن گوئی ہے. شہراؤں کی بات کرتے ہیں، سری نگر جموں قومی شاہراہ پر آج چھوٹی بڑی گاڑیوں کو دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت ملی ہے. یہی حال ایس ایس جی روڈ کا ہے، وہاں پر بھی چھوٹی بڑی گاڑیوں کو دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت ملی ہے. اور مغل روڈ کی بات کرتے ہیں تو وہاں پر جہاں چھوٹی گاڑیوں کو دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت ملی ہے، وہیں بڑی گاڑیوں کو اپ ٹو 6 ٹائرز 1 وے چلنے کی اجازت ہوگی. گاڑیوں کو شوپیان سے پنچ کے لیے چلنے کی اجازت دی گئی ہے. اگر آپ سفر کا ارادہ رکھ رہے ہیں، آپ کے اسکرین پر جو نمبرز فلیش ہو رہے ہیں یا آپ ان پر رابطہ قائم کریں، یا ٹریفک کنٹرول یونٹ کے جو سوشل میڈیا ہینڈلز ہیں وہاں سے لیٹسٹ اپڈیٹ چیک کرنے کے بعد ہی سفر کے لیے روانہ ہوں. جی، اور اس کے ساتھ ساتھ اخبارات کی سرخیاں آج آپ نے بٹوارا نہیں کیا ہے دما حساب کو مویلست گوبرس، اس لیے مجھے نہیں پتا تھا کتنے اخبار آئے تھے، میں کتنے اخبار آئے تھے. لیکن ہم شروعات کرتے ہیں ایک اردو روزنامے سے. سرخی سنیے گا، ہندوستان اب صرف ایک ابھرتی ہوئی مارکیٹ نہیں ہے بلکہ یہ ایک ابھرتا ہوا ماڈل بھی ہے، وزیر اعظم مودی. اسی اخبار کی ایک اور سرخی، جموں کشمیر کے تعلیم یافتہ بے روزگاروں کے لیے خوشخبری، 890 اسامیوں کو پر کرنے کا سرکار نے فیصلے کو ہری جھنڈی دکھائی. جی، میرے پاس بھی ایک اردو روزنامہ اس سے خبر، جموں کشمیر میں تمباکو کی خرید و فروخت ٹیکس آمدن کا سب سے بڑا ذریعہ اور دم بیماری کی وجہ بھی. تمباکو نوشی کرنے والوں میں 28.2% COPD کے شکار. جی، اور ایک انگریزی روزنامہ جس کی سرخی افواہوں کے بازار کے حوالے سے ہے، انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ منسٹری وارنز پرائیویٹ TV چینلز اگینسٹ ایئرنگ سینسٹیو کنٹینٹ.
جی میرے پاس ایک اردو روزنامہ اس سے خبر، جموں سے کشمیر براہ راست ٹرین سروس کا آغاز، ریلوے حکام کو دسمبر میں شروع ہونے کی امید۔ جی موسم کے حوالے سے ایک سرخی سنیے گا، موسم میں کسی خاص تبدیلی کا امکان نہیں، سردی میں اضافے کا امکان، محکمہ موسمیات۔ پہلگام میں سیزن کی سرد ترین رات -2.8 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ جی میرے پاس ایک انگریزی روزنامہ اس سے خبر، 18-year-old regains life after skims spine surgery۔ اسی اخبار سے اور ایک خبر، stories of resilience innovation shine at NIT TEDx conference۔ ایک سرخی سنیے گا اردو اخبار سے، کرگل میں عوام کی دہلیز پر پاسپورٹ خدمات، موبائل وین 3 دن تک خدمات فراہم کرے گی۔ ریجنل پاسپورٹ آفس سری نگر کی جانب سے 19 سے لے کے 21 نومبر 2025 تک کرگل میں موبائل پاسپورٹ وین دستیاب رہے گی۔ جی میرے پاس ایک انگریزی روزنامہ اس سے خبر، CM lays foundation stone for developmental projects in Gandarbal district, visits Naugam, assures help to blast victims۔ جی ایک انگریزی روزنامہ اس کے سپورٹس پیج سے یہ خبر، رنجی ٹرافی 2025 JNK ورسز حیدرآباد ڈے 3، سمدستان سپن اٹیک پٹ JNK on brink of victory، مشتاق لوترا combine for 6 wickets، حیدرآباد crumble under huge chase۔ اوکے، wishing JNK team all the best for the next win۔ پچھلے میچ میں آلریڈی انہوں نے دلی کو ہرایا تھا، سو وش یو آل دا بیسٹ۔ اور ایک آخری روزنامہ انگریزی کا اس سے خبر، ڈیولپمنٹ ہیز کاسٹ اس انوائرمنٹ ایٹس کاسٹ کشمیر، ون ہیلتھ ون ورلڈ برین اسٹارمڈ، انیکویٹیز ان انکم کین بی ایڈریسڈ تھرو ایگری انٹرپرینرشپ۔ تو یہ تھی اخبارات کی سرخیاں۔ ناظرین ہم ابھی رکتے ہیں ایک تجارتی وقفے کے لیے، ایک دلچسپ گفتگو بھی ہوگی، ایک خاص مہمان کو بھی ہم نے مدعو کرا ہے۔ آپ دیکھتے رہے اپنا من پسند بریک فاسٹ شو جس کا نام ہے گڈ مارننگ JNK۔ ول بی رائٹ بیک۔ عبادت وہی جو دل سے ہو، دعا وہی جو دل سے نکل آئے، رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے۔ دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے، دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے۔ اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے۔ خیبر سیمنٹ، دل سے بناؤ۔ دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے، رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے۔ دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے، دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے۔ خیبر سیمنٹ، دل سے بناؤ۔ آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ JNK، اور گڈ مارننگ JNK میں اب وقت ہو چلا ہے کہ ہم آپ کی ملاقات آج کے مہمان سے کرائیں۔ ہر دن ہم مہمانوں کو بلاتے ہیں اپنی اس محفل میں، اور مہمانوں کا آنا ہماری اس محفل کی برکت میں اضافہ کرتا ہے۔ مہمان کا آنا ہمارے لیے برکت ہوتا ہے، لیکن ہم مہمانوں کو صرف چائے ہی نہیں پلاتے ہیں، ہم ان سے ان کی زندگی کے تجربات، ان کے پیشے سے متعلق معلومات بھی حاصل کرتے ہیں، تاکہ جب اس 1 گھنٹے ہم گفتگو کریں تو ہمیں کچھ حاصل ہو اس گفتگو سے۔ آج ہم نے ایک خوبصورت ملاقات کا اہتمام کیا ہے۔ ایک استاد کو ہم نے دعوت دی ہے، وہ ایک استاد بھی ہیں، ایک دانشور ہیں، ایک مفکر ہیں، ایک تعلیم داں ہیں، ایک صلاح کار ہیں، اور ایک قابل ایڈمنسٹریٹر ہیں۔ اور آج کے اس دورانیے میں، پروگرام کے دورانیے میں ہم ان کے ساتھ ہم کلام ہوں گے اور جانیں گے ان کی زندگی کے بارے میں بھی، تجربات کے بارے میں بھی، اور ان کے کام کے بارے میں بھی۔ آج کے ہمارے مہمان ہیں چیف ایجوکیشن آفیسر سری نگر جناب غلام محی الدین بٹ صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت بہت خوش آمدید پروگرام گڈ مارننگ JNK میں آپ کا، اور ہمیں احساس ہے کہ آپ کافی مصروف ہیں، اور آپ کا دن جو آفیسرز کا دن جو ہے وہ 10 بجے شروع ہو کر کے 5 بجے تک ختم ہوتا ہے، لیکن آپ کا دن شروع کب ہوتا ہے اور شام کو ختم کب ہوتا ہے اس کا اندازہ ہی نہیں لگایا جا سکتا ہے، کیونکہ آپ کافی مصروف ہیں اور اپنے کام میں بہت تندہی سے آپ کام کرتے ہیں۔ یہ ہمارا ماننا ہی نہیں ہے، یہ آپ کے جو ماتحت عملہ ہے ان کا کہنا بھی ہے، اور کافی ایک تبدیلی جو ہے تعلیمی نظام میں دیکھنے کو اس جگہ ملتی ہے جہاں محی الدین صاحب کی تعیناتی ہوتی ہے۔ سٹھا شکریہ پروگرام گڈ مارننگ JNK اس میں تشریف آوری خاطر۔ ساری خود گاڑی اصل بوزن کہ
چنانکہ تُہۍ چھُو یَتھ پروگرامَس منٛز گۄڈنِکہِ پھِرِ آمٕتۍ آز گُڈ مارنِنٛگ جے اینڈ کے یَس منٛز اس لیے کرو مختصر تعارف تُہُنٛد کہِ تُہُنٛد تعلق کَتھ جایہِ سۭتۍ چھُ پَرنُک لیکھنُک معاملہٕ کیٛاہ روٗد ٹیٖچری کیٛازِ بَنیوٕ بدل کون کیٛازِ نہٕ تہٕ یُس زَن یہِ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹُک سفر چھُ یہِ کر گوٚو شروٗع اَتھ متعلق کرو ہلکہٕ زانکٲری تہٕ تَمہِ پتہٕ کرو باقین معلومات. میں گاؤں سے تعلق رکھتا ہوں پائل پلوامہ جو پلوامہ ٹاؤن سے 5 کلومیٹر کی دوری پر واقع ہے. تو بچپن کی تعلیم میری ہوئی مڈل اسکول پائر اتی پائرس پائر لیکن اتنا ایکسپوجر نہیں تھا اتنی فیسلٹیز نہیں تھے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ زندگی میں اگر ایک استاد ملے استاد ہو رہبر ملے تو وہ رہبر مجھے ملا اپنی پرائمری ایجوکیشن میں. تو وہ میرے پڑوس گاؤں کے غلام نبی صاحب تھے. ان کا چال چلن ان کی دیانت ان کی وہ ہینڈ ہولڈنگ ایک بچے کے ساتھ وہ ایمپیتھی اپنی بچی کی طرح خیال کرنا تو ان چیزوں سے متاثر ہوئے وہ ایٹریبیوٹس ایک اسٹوڈنٹ کو راغب کرتے ہیں. بالکل. تو میری اٹریکشن ہوئی بچپن سے تعلیم کی طرف. تو میرے خیال میں اگر آج کے دور میں بھی ایک استاد ایسے ایٹریبیوٹس رکھتا ہو تو یہ بالکل NEP 2020 کے مطابق جس میں جو کرکس ہے کہ ہم بچے کے لیے یہ سکولنگ ایٹماسفیئر ایک انجوائیبل بنائیں ان کی پلیس آف اٹریکشن بنائیں. یہ کھیل میں پڑھائی کھیل میں ایکٹیویٹیز پروجیکٹس کے بیس پہ تو یہ گھر میں کبھی نہیں رکیں گے. ریسنٹلی میں دہلی گیا تھا اور مجھے ایک IAS آفیسر جو میرے دوست ہیں وہاں مجھے وہ ملے تو وہ مجھے کہنے لگی مہدین صاحب میں پریشان ہوں کہ میرا بچہ چھٹی کے دن بھی اسکول جانا چاہتا ہے. ایون وین ہی از سک تو تب بھی وہ اسکول جانا چاہتا ہے. اچھا. تو دیر از سم اٹریکشن. پھر مجھے پتہ چلا کہ یہ میری بچپن کی یاد آ گئی کہ وہ استاد جو ہمارا خیال کرتا تھا ہمارے کھانے کا ہماری بکس کا ہماری یونیفارم کا اور اخلاقی تربیت کا بھی اخلاقی اور ان کی دیانت ان کی چال چلن. بالکل. کہ ہمارے کچھ استاد وہ اسموکنگ کرتے تھے بٹ ہی واز دا اونلی ٹیچر ہو وڈ نیور ریزورٹ ٹو اسموکنگ. اوکے. اور اپنے ٹائم پہ کلاس دینا اور جو ڈفیکلٹیز تھے اسٹوڈنٹس میں اس بیسکس پہ پڑھانا. تو دیز آر دا تھنگس وچ آر نیڈ آف دا آور. آج کل کے دور میں وہ بالکل ریلیونٹ ہیں اگر ہم ایسے ایٹریبیوٹس کے ساتھ ایسے کیریکٹرز کے ساتھ. تو میرے خیال میں کوئی بچہ گھر میں نہیں رہے گا. تو یہ ڈراپ آؤٹس جو ریٹینشن باقی چیزیں تو دس کین بی ڈن اوے ود. ہاں مجھے لگتا ہے مہدین صاحب یہ جو آج کی گفتگو ہے یہ صرف ایک ایجوکیشنل ایڈمنسٹریٹر کے ساتھ ہی نہیں کریں گے ہم ایک ایجوکیشنسٹ کے ساتھ گفتگو ہوگی اور ہمارا جو تعلیمی معیار ہے تعلیمی جو ہمارا میدان ہے اس میں کس طرح سے مثبت تبدیلیاں رونما ہوں اور محی صاحب میں کیا خاص ہے کہ جہاں آپ کی تعیناتی ہوتی ہے تو وہاں کا جو ماحول ہے وہ خود بخود اس میں پازیٹیو وائبس آ جاتی ہیں. اس چیز پہ ہم ضرور بات کریں گے اور تفصیلاً ہم جانیں گے آپ سے ان سب معاملات کے حوالے سے جن معاملات میں آپ کی رچی ہے جن میں آپ کی دلچسپی ہے وہاں پہ بھی ہم ضرور بات کریں گے. آج ہم نے ایک سانگ کا ایک نغمے کا بھی اہتمام رکھا ہے ناظرین آپ کے لیے. بسم اللہ گروپ کی طرف سے ایک سوغات صبح صبح ہم آپ کے لیے پیش کر رہے ہیں. آئیے محظوظ ہوتے ہیں. اس کے بعد آج کے ہمارے جو خاص مہمان ہیں غلام محی الدین بٹ صاحب چیف ایجوکیشن آفیسر سری نگر ان کے ساتھ سلسلہ کلام جاری رہے گا. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جی کے.
बलगूर करयो बतलाल जरायो बलगूर करयो हाँ जानी अजीजो बलगूर करयो पन्योत परायो दोस्तोत रफीको पन्योत परायो दोस्तोत रफीको पन्नस्त क्यों हमो बलगूर करयो हाँ जानी अजीजो बलगूर करयो मजनून खुद नजदा ललताय मजार मजनून खुद नजदा ललताय मजार लालिहिनी मजनूनो बलगूर करयो हाँ जानी अजीजो बलगूर करयो दे गुलाबो कथवार फुल हमो हरी दे गुलाबो कथवार फुल हमो मुश्क चान बलायो बलगूर करयो हाँ जानी अजीजो बलगूर करयो सोदा में करमो तूलस्त छन्योमो सोदा में करमो तूलस्त छन्योमो मूलस्त क्या तिमुयो बलगूर करयो हाँ जानी अजीजो बलगूर करयो आशिकुन ताला सर पे गुम सलाम आशिकुन ताला सर पे गुम सलाम के मितार तरयो बलगूर करयो हाँ जानी अजीजो बलगूर करयो शाहबाज अयाजो वलमाम दिवाजो शाहबाज अयाजो वलमाम दिवाजो शाहनाम परयो बलगूर करयो हाँ जानी अजीजो बलगूर करयो बतलाल जरायो बलगूर करयो हाँ जाने अजीजो बलगूर करयो बलगूर करयो
बलबूर करयो नाजरीन बिस्मिल्लाह ग्रुपस सहित वाबस्त यम नौजवान पेश करान वल गौर करायो तो पन्निस प्रोग्रामस मज प्रत दह गौर करान अकिस मेहमानस तो आज यम जन सन मेहमान तम गुलाम मोहिउद्दीन भट्ट साहब यम जन चीफ एजुकेशन ऑफिसर श्रीनगर मोहिउद्दीन साहब तो कोर वनी जिक्र असरुक कि टीचर यहंद शख्सियतुक असर पेवान अकिस स्टूडेंटस पे पत सह करान तम चीज इम्बाइब करने कोशिश इमिटेट करने कोशिश या तिमन पे पकन कोशिश करान अगर कुलहुम जन तुहद तालीमी सफ़र रोतमुत बहैसियत स्टूडेंट तो पत बहैसियत मुलाजिम सरकारी स्कूलस मज टीचर तो वन चीफ एजुकेशन ऑफिसर अत पन्नस सफरस मज कमो शख्सियातो या शख्सो सठा मुतासर कर्मित यमन तय बासो कि यम हसा तुहद रोल मॉडल तह पज युथे पे पकुन मैंने जिंदगी में अगर वो त्रो टीचरों जबरदस्त रोल अदा कोर्मुत गुलाम नबी भट्ट जिक्र कर दोम अमरनाथ जी तम त्रिसल पुलवामा पे तम 11th 12th फिजिक्स पढ़ना अच्छा मगर तुहद आर्ट ऑफ टीचिंग फिजिक्स मज तम कशिर पे पढ़ना आर्ट ऑफ टीचिंग तुथ कि वनकन अगर मे वन कुन क्वेश्चनस पे बह हेक तिथे कन एक्सप्लेन कर सह पढ़ना तहज खूबी ये सात पढ़नान सह पान नोट लिखनान क्या सह पे स्टूडेंटस वन लिखना नोट इसलिए सह इम्प्रेशन लाइफ लॉन्ग रोजान तो टीचर सज ईमानदारी कमिटमेंट यथ कन सह पन्निस बच्चस घर ख्याल कर जज्बात सान कर अगर यह सोच कि यह मे पढ़नान यह मे एसेट यह मे फ्यूचर मे पता पन्निस बच्चस पे पोंस तो लगान यह इंसानस बटरान तहज परेशानी तो मगर यम सात यह स्टूडेंट आम स्टूडेंट अमिस पढ़नाए यह अमिस अम खुद ज़्यादा एसेट बनान मे वनकन अगर मे डॉक्टर ऑन कॉल रात को दोहले सह मे पन स्टूडेंट कुन ती फील्डस मज अगर मे कह जरूरत सह मे स्टूडेंट अकिस डायरेक्ट साहबस सत बह काम कर तो बाई चांस गो सह हार्वर्ड यूनिवर्सिटी वापसी पे मे सह शुक्रिया कर कि चोन स्टूडेंट समखो मे हार्वर्डस मज सह चोन वारिया रुत वन तो मे मिलो तम सत्य वारिया रिलीफ तम कोर मे तत हेल्प तो यह मद्देनजर थी कि बह पढ़नान यह मे पन एसेट पन्निस बच्चे सद पे अगर यह फिक्र रोज अकिस उस्तादस तो यह कौम कर तरक्की ब्रो तो इथे कन अमरनाथ जी सह यूत ऑनेस्ट कि ट्यूशन तस पढ़नान मगर स्कूल चैप्टर पढ़ना है सह ट्यूशन पढ़नान क्या मतलब प्रोफेशनलिज्म यह जन टीचरस मज तो सह बड़ रोल मॉडल बनान बच्चे सद तो तम वक्त तिथिस मतलब नॉलेज एक्सप्लोजन स्कास्ट्री ऑफ बुक्स मटीरियल पकान नॉलेज बिल्कुल तो तम वक्त हंड्रेड्स ऑफ डॉक्टर्स इंजीनियर्स तम कर प्रोड्यूस तम मतलब यह अकिस उस्ताद सुंद रोल अत हाँ तो अम पे गो मोन मतलब ये सात बह अत पान पुलवामस मज तो मे तम वक्त 68% मार्क्स इन 12th अच्छा मगर मोन बाबा साहब अमिस अमरनाथ जी नश गसान तो यह बड़ मुतासर कोर्मुत पन्ने किरदार सत तो अमिस फेम अमिस अत पुलवामस मज शोहरत तो मे पन बाबा साहब वन गोस बन यूथ एकेडमिशन तमिस बस इंजीनियरिंग खतर बड़ मतलब एस्पायरेंट इंजीनियरिंग खतर मगर सह मे बाबा साहब डिस्करेज कर कि इंजीनियर तूत कंट्रीब्यूट कर यूत उस्ताद यह अमरनाथ जी यह हथ बदन बचन पढ़नान तो यह कोता रोशन कर मुस्तकबलस तो द बनक यूथ एकेडमिशन तो ब्रो ब्रो पकान कोर मे पे BSc ये SP कॉलेज मगर
घरेलू तंगी कि किराए ٲس नہٕ आसान तो सह डेर खर्च ते ओस नहٕ आसान तो इंतजाम गो पत कि मे अकिस जाए बच्चे पर्न बच्चे 4 या 5 ٲسۍ मे पर्न यह मे तत मुआवजह तरह सह बह दिवान पत डेर किराए पान ओस नहٕ बह ट्यूशन पढ़ान कह रात सज 12 बजे ताम बह तमें पर्न तो तम पे जिस मे टाइम बचान तो शुक्र खुदा अल्लाह ताला कुन कि बस दपन बहुत न ट्यूशन पान पढ़ान क्या तो ट्यूशन पर्न तो पे तिस मतलब परसेंटेज तम खतर रबस कुन कोता शुक्र कर इंसान तो बेसिकली इंसान यह शुक्र गुजार आसन तिकाज अल्लाह ताला यह टाइम आसन दितमुत यह गिफ्ट आसन दितमुत इन द फॉर्म ऑफ हिज यस हेल्थ आसे सेहत आसे टैलेंट आसे अमिक भरपूर आसान फायदे तो बहुत बिल्कुल डॉक्टर इकबाल सिंदिस अत शेरस बिल्कुल फैन कि मेरी सुराही से कतरा कतरा नए हवादिस टपक रहे हैं मैं अपनी तस्बीह का रोज शब शुमार करता हूँ दाना दाना। सठा खूब। और मुझे लगता है कि ये जो गुफ्तगू है मोहिउद्दीन साहब के साथ काफ़ी दिलचस्प बनती जा रही है और एक वक्फे के लिए हम यहाँ रुक रहे हैं। वक्फे के उस पार आएंगे तो मोहिउद्दीन साहब से उनकी जो इंतज़ामी ज़िम्मेदारियाँ हैं उनके हवाले से और अभी जो श्रीनगर का तालीमी माहौल है उसके हवाले से हम बात करेंगे। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग। मोहब्बत वही जो दिल से हो, बात वही जो दिल से कही जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। खाइबर सीमेंट दिल से बनाओ। इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। खाइबर सीमेंट दिल से बनाओ। एक मरतबा फिर आपका इस्तकबाल। आप देख रहे हैं अपना मनपसंद ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग चेन के। आज हमारे ख़ास मेहमान चीफ एजुकेशन ऑफिसर श्रीनगर मोहतरम गुलाम मोहिउद्दीन साहब, उनसे सिलसिले कलाम को मज़ीद आगे ले जाएंगे। सर मेरी एक खुशकिस्मती रही कि मैं एक बारी डॉक्टर फॉर्मर जो लेट डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम साहब हैं जो हमारे प्रेसिडेंट भी रहे हैं, मिसाइल मैन ऑफ इंडिया, तो वो कह रहे थे कि जब हमें एरोडायनामिक्स या एरोप्लेन के बारे में पढ़ना हम पढ़ रहे थे क्लास में तो हमें टीचर ने बाहर लिया ग्राउंड में। ही मेड अस इंटरेक्ट एंड अंडरस्टैंड कि हाउ एक्चुअली दिस प्रिंसिपल वर्क्स। चूँकि आप एक जिम्मेदार हैं और आप ये जो एजुकेशन की पूरी देख रेख है श्रीनगर में वो आप देख रहे हैं, तो आप कैसे देख रहे हैं कितना इंटरेक्टिव अभी जो एजुकेशन सिस्टम है या अभी जो एजुकेशन प्लेटफॉर्म है कैसा है? तो थोड़ा वो तो श्रीनगर के हवाले से पहले हम बात करेंगे, बाद में हम श्रीनगर के बारे में। अब तो बिल्कुल ये रेवोल्यूशन हुआ है एजुकेशन। तो आज कल के ज़माने में तो काफ़ी फैसिलिटीज़ आए हैं, ICT लैब्स हैं, स्मार्ट क्लासरूम्स हैं, तो सिस्टम लैब्स हैं। ये तो अब NEP पॉलिसी के मुताबिक बिल्कुल ये एक्टिविटी बेस्ड ही बन गया है। अच्छा। तो एक्टिविटी बेस्ड का इम्प्रेशन जो है तो काफ़ी देर इंसान में रहता है और एक्टिविटी बेस्ड ही ये आज मतलब इसी से हम जो रिजल्ट्स हैं आउटकम्स हैं तो इसी से हम पा सकते हैं। और ये एक अट्रैक्टिव एनवायरनमेंट और एक एंजॉयबल एनवायरनमेंट इसी से बनता है। मतलब स्कूलों की तरफ खींचना, बच्चे का रिटेंशन डू अवे करना, बच्चे का ड्रॉप आउट ख़त्म करना, तो इसके लिए ये चीज़ें बड़ी कारआमद हैं। अच्छा मोहिउद्दीन साहब कत वनकस चूँकि चलान एनरोलमेंट ड्राइव तह चलान वनकस मे वो पतमन कैंसन दोहन मज तुहद यम जन डायरेक्टर साहब नसीर वानी साहब तम बड़ शदमत सान अत मज पान वुच मे तम पन्ने कलम सरान इंदराज शुरन हुन या तुह आसो सत अमे अलावा बाकी डिस्ट्रिक्टन मज युस जन रुझान बनियोमुत सह यह कि यम सात एजुकेशन डिपार्टमेंटस पन कम असल कारकर्दगी हावन यम हसा निवान बड़न अफसरन तो मीडिया वालन कोठी बाग, अमीरा कदल, राज बाग हायर सेकेंडरी तो बे जवाहर नगर यम जन श्रीनगरस मज बाकी स्कूल मतलब तुहद युस जन दायरे इख्तियार मे बसान सह बाईपास पे यपर फकीर गुजरी तम खिम्बर वगैरह यम जन एक्सटीरियरस मज स्कूल तिहुंद मयार
کوٹھی باغس امیرا قدلس یمن بڑین بڑین یم زن تۄہہِ ماڈل سکوٗل بنٲومٕتۍ چھِو یمن ہٕنٛدِس معیارس تام واتناونہٕ خٲطرٕ کیٛاہ چھُ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کران؟ ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ سمبول یہِ اَتہِ چارج ایز سی او سرینگر تہٕ مےٚ اوس یہِ ذہنس منٛزٕے کہِ یِم چھِ کینٛہہ سکوٗل کوٹھی باغ ایس پی امیرا کدل یِم چھِ آلریڈی ایٹ د ٹیک آف سٹیج تہٕ دے ہیو ریچ ٹو د تھریش ہولڈ لیول تہٕ میون فوکس روزِ تِمن ایریاہن یِم زن مطلب دوٗر دراز چھُ مطلب آفِسٲرٕس یِم زن توکُن ٲسۍ نہٕ زیادٕ رُحجان اوس نہٕ گژھان کینٛہہ تہٕ مےٚ کوٚر گۄڈنیُک شروٗع یپٲرۍ سویٹینگ لسجن یپٲرۍ یہِ فلڈ پرون ایریا چھُ بالکل تہٕ بہٕ گوٚوُس أکِس سکوٗلس منٛز تتھ چھِ ونان گنڈبل سکوٗل بالکل پٔتمہِ لٹہِ سُہ یہِ گوٚو دٔریاو تہِ ژھیٚنیو اکہِ لٹہِ بالکل تتہِ وٕچھ مےٚ ڈسپایٹ کہِ انفراسٹرکچرل گیپ چھِ تہٕ وۄنۍ گوٚو سُہ مطلب سُہ تتھ وی ہیو بیٖن ایبل ٹُو پرووایڈ د لینڈ ٹُو د سکوٗل تہٕ تتہِ وٕچھ مےٚ یِم زن بچہِ چھِ تِہنٛز لٔرنِنٛگ لیولٕز کرِ مےٚ چیک سیکنڈ کلاس ٹُو ففتھ کلاس ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ لٔرنِنٛگ لیولٕز کرِ چیک مےٚ وٕچھ مےٚ تہِ چھِ بچہِ تہٕ یُس زن أکِس جان سکوٗلس منٛز تہٕ مےٚ وٕچھ تمہِ کھۄتہٕ تٔمِس بیٹر لٔرنِنٛگ لیولٕز یِمن شُرٮ۪ن یِمن بچن وٕچھ مےٚ بیٹر لٔرنِنٛگ لیولٕز مگر تتھ وٕچھ مےٚ پتہٕ ریٖزن تتِکۍ ٹیٖچر تِہنٛز ڈیڈِکیشن تِہنٛز کمٹمنٹ ہینڈ ہولڈنگ یِمن سٹوٗڈنٹن سۭتۍ تہٕ یِتھٕے کٔنۍ مےٚ کوٚر گۄڈنیُک فوکس اوس مےٚ تِمن سکوٗلن یِمن دوٗر دراز یِمن کم ٲس یہِ انسپیکشن مانِٹرنگ تہٕ مےٚ وٕچھ تِمن سکوٗلن منٛز تہِ چھِنہٕ کٔمی کانٛہہ تِمن سکوٗلن منٛز چھِ بیٹر لٔرنِنٛگ لیولٕز تہٕ یہِ چھُنہٕ صرف کوٹھی باغ یا ایس پی یا امیرا کدل ییٚتٮ۪تھ اَسہِ یِم بچہِ چھِ اَسہِ چھِ تمہِ کھۄتہٕ تہِ ٹیلنٹ واریاہن سکوٗلن منٛز یِم فار فلنگ یِم پیرِفریٖز آف د سرینگر ڈسٹرکٹ چھِ سرینگرٕچ اگر أسۍ کتھ کرو سرینگرس منٛز کۭتیاہ سکوٗل چھِ وٕنکیٚنس اَسہِ تہٕ کۭتیاہ شُرۍ چھِ زیرِ تعلیٖم ٹیٖچرن ہٕنٛز کتھ کرو نہٕ کینٛہہ کیازِ کہِ ییٚتہِ چھِ پرایویٹ سکوٗل واریاہ زیادٕ تہٕ تِہُنٛد تعداد آسہِ نہٕ غٲلبن ایویلیبل تمہِ آیہِ کینٛہہ مگر اگر سکوٗلن تہٕ سٹوٗڈنٹن ہٕنٛز کتھ کرو کۭتیاہ چھِ سرینگرس منٛز یِم ٹوٹل سکوٗل چھِ پرایویٹ تہٕ یِم گورمینٹ سکوٗلز تِم چھِ 768 تتھ منٛز چھِ 386 سکوٗل یِم گورمینٹ سکوٗل چھِ تتھ منٛز چھِ اَسہِ 175 یِم سکوٗلز چھِ تِم چھِ رینٹڈ سکوٗلز تہٕ گۄڈنیُکُے چیلینج وٕچھ مےٚ کہِ رینٹڈ بِلڈِنگٕس کِتھ کٔنۍ کرو کنوٲرٹ اِن ٹُو اون بِلڈِنگٕس تہٕ یہِ روٗد مےٚ گۄڈنِکہِ پٮ۪ٹھ فوکس تہٕ کاوُنٹ ڈاوُن ہیوٚتُن گژھُن شروٗع کہِ 3 بِلڈِنگ کرِ ہینڈ اوور اَسہِ ہینڈ اوور ٹیک اوور گوٚو یِم زن گورمینٹن بنایمژ آسہٕ وُنہِ اوس ہینڈ اوور ٹیک اوور گژھنٕے تہٕ مےٚ کوٚر فوکس یِم 6 ؤہٕرۍ 5 ؤہٕرۍ گٔے وۄنۍ سٲنِس ڈپارٹمنٹس کُن شفٹ تہٕ یہِ چھُ اکھ چیلینج اکھ تہٕ امہِ خٲطرٕ چھُس بہٕ لوکل کومنٹی تہِ کٔر مےٚ اپیٖل یِم آنریبل ایم ایل ایز تِمن تہِ کٔر مےٚ اپیٖل تہٕ مطلب یِم تہِ چھِ بالکُل مطلب کوشاں کہِ کر واتہِ سُہ سٹیج ییٚلہِ أسۍ پنٕنۍ یِم بِلڈِنگٕس آسن تاکہِ أسۍ دِمو تمام تِم فیسلٹیٖز یِم أسۍ یِم مُختٔلِف سکیٖمو ذٔریعہٕ یِوان چھِ اَسہِ انفراسٹرکچر یہِ تہٕ سُہ کرو تِمن أسۍ پرووایڈ سر ایز پر رایٹ ٹو ایجوکیشن ایکٹ 2019 منٛز آو تتھ 2020 تمہِ مُطابق چھُ 6 to 14 ؤہرِس فری ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ جیسے آپ بات کر رہے تھے انفراسٹرکچر کی کیا یمن اسکولن منٛز چھا بیسک کینٛہہ کچھ لوگوں کا ایسا بھی مشاہدہ ہے کہ بیسک چیز چھِنہٕ جیسے واش روم نہیں ہے ریسٹ روم نہیں ہے ایک تو ہمیں اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائے یُس فری ایجوکیشن اپ ٹو 6 to 12 14 years تو بیٚیہِ یِم بیسک ہایجیٖن فیسلٹیٖز گژھِ آسٕنۍ اتھ متعلق کیاہ چھِ تُہنٛدۍ اقدامات یِم تہِ سکوٗل اَسہِ سرینگرس منٛز چھِ اتھ منٛز چھِ 173 ووت وۄنۍ رینٹڈ بِلڈِنگٕس یِم سکوٗل اَتہِ چھِ تہٕ واش روٗم بغٲر چھُنہٕ کانٛہہ سکوٗلٕے یہِ چھِ بیسک فیسلٹی اتھ منٛز چھِ ایلیکٹرسٹی تمام سکوٗلن چنہٕ آب سُہ چھُ پرٛٮ۪تھ کُنہِ سکوٗلس ایویلیبل تہٕ کُنہِ جایہِ کانٛہہ شاٹیج تہٕ پرٛامپٹلی چھِ أسۍ ایکٹ کران تہٕ أسۍ چھِ انشور کران کہِ ایز پر NEP کرہاو یِم پرووایڈ یِم فیسلٹیٖز تہٕ وۄنۍ چھِ یِہوے رینٹڈ یِم بِلڈِنگٕز چھِ اتہِ چھِ مطلب اکھ روزان اکھ گیپ اکھ تہٕ یوٗت کال اَسہِ سفیشنٹ لینڈ مطلب مثال پلے گراوُنڈ فیسلٹیٖز تہٕ تِم پرووایڈ کرنہٕ خٲطرٕ چھِ اَسہِ ضروٗری
लैंड ज़रूरत तो तम खतर बिल्कुल कोशिश कर। अच्छा मोहिद्दीन साहब तुहद यु जन ताल्लुक सह रूद HRMS सत्य ह्यूमन रिसोर्सेस मैनेजमेंट सिस्टम यु जन इंट्रोड्यूस गो कोर हुकूमत जम्मू कश्मीर यथ मन जन सोरी डिजिटाइज आई करने चीज़ मन जन प्रमोशन आसा रुकी हमसे वारियान वही, तो वो HRMS में जो आपने हेड किया उसको काफ़ी देर तक, उस असाइनमेंट के बारे में थोड़ा सा बताएं और उस असाइनमेंट की चीदा जो अचीवमेंट्स हैं उनके बारे में हमारे नाज़रीन के साथ थोड़ा सा। बेसिकली HRM सेक्शन यु जन सिविल सेक्रेटरी श्रीनगर अच्छा बहान क्या बनो मे वो तोत जॉइन करनस, चूँकि बहुत सीनियर लेक्चरर केमिस्ट्री पुलवामास मज तत मे सत कैंसो DC मतलब मे लेवुन मौके कैंसन DC साहबन सत काम करने अच्छा तो चूँकि तत काम कर बहस एकेडमिशन बह तो बाकी एक्टिविटीज बिल्कुल हाँ तमो वुचमुत क्या ना क्या DC साहबन वुचमुत कि अमिस मज क्या टैलेंट तो गोस बह गोडनथ OSD टू डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन तो बह रूदस तकरीबन 6 वरियन OSD टू डिफरेंट डायरेक्टर्स तत कर मे तमाम यम तत असाइनमेंट्स चाहे OSD IMW इंस्पेक्शन मॉनिटरिंग विंग तमुक यम ते RET ट्रांजिशन सा काम प्राइवेट स्कूल इंस्पेक्शन मॉनिटरिंग सा तमाम यम ते असाइनमेंट्स क्रूशल असाइनमेंट्स डायरेक्टरेट्स मज पत अचानक पे मे पुलवामा गसन तो सह गो यम सात टर्बुलेंट टाइम्स 2017 मज गो सिचुएशन यम जन एनगल्फ कर सोरी वैली स्पेशली गो हिट पुलवामा तो तत तमाम प्रोटेस्ट आसान स्पेशली बॉयज हायर सेकेंडरी स्कूल पुलवामा तत रेस्टलेस टाइम तत बिल्कुल सह टोटल पेंडेमोनियम तो यम मतलब यम ऑनरेबल मिनिस्टर तम बनमुत सह थोड़ा सह परेशानी कि पुलवामा कित स्ट्रीम लाइन मशवर दाव दिन तिमन कि OSD टू डायरेक्टर जो गुलाम मोहिद्दीन तो अगर जी पुलवामा बॉयजस मज कर तैनात तत गन हालात गन ठीक तो युथी बह पुलवामास मज वापस गोस एज प्रिंसिपल तो मे कोर तत हालात खराब कि क्या मतलब प्रोटेस्टर्स क्या स्टूडेंट्स यम जन गमित डिविएट तमो तुत हार्श एनवायरनमेंट तक पैदा कोरमुत तत एडमिनिस्ट्रेशन तो खोजान तोकुन गसनस तत प्रिंसिपल तक सिक्योर्ड तत स्टाफ तक नीरत नबर क्या तो मे वो क्या दोस्तों तिमन दोन मोहिद्दीन साहब ऐ कोर गलत मशवर युत तिज बड़ हार्श कंडीशन लाइफ खतरा आसान तो मगर अल्लाह ताला हिम्मत मंगित वुच मे कि असली रूट काज क्या परेशानी पत यम सात बह गोस बिल्कुल मतलब इन टच आई रिमेन इन टच विद स्टूडेंट्स मे कर पेरेंट्स तक कंसल्ट मे वुच बिल्कुल मिसगाइड गमित यमन या गुरबत या यमन कह परेशानी यमन कह मतलब कह मेंटल तो यमन कोर मे हैंड होल्डिंग इत मे कोर असेंबली पे बह ऐलान कर कि मोन तनख्वाह यह मे बचन खतर या तुम मे पन्नी बच यस इन यूनिफॉर्म यह कर मे कैटेगराइज कर मे बच्चे अत BPL कैटेगरी मज कत्या ज्यादा जरूरत तम कम तो यह यूनिफॉर्म कतन फीस अच्छा लाइब्रेरी कर मे अनरिच मे कर स्पोर्ट्स आइटम एंगेज गई within 6 months total that is change so just like a normal school after 6 months just तम वक्त डायरेक्टर साहब तम दिन में चेन्नई मोहिद्दीन साहब अब एक ग्रैंड फंक्शन वहाँ करो एक मतलब एक एनुअल डे फंक्शन करो लेकिन दैट वाज अ वेरी बिग चैलेंज फॉर मी तो लेकिन उन्हीं बच्चों को मैंने जब संभाला उन्हीं की बच्चों ने फिर बाद में वो करके दिखाया तो वही उन्होंने मुझे वो परखा था मुझ में कुछ है अल्लाह ताला का देन है तो सेक्रेटरीट में जब पेंडेंसी बहुत सारी थी 2008 से जो DPCs पेंडिंग थे कन्फर्मेशन पेंडिंग थे तो किसी ने उनको बोला कि पुलवामा में जब फिर मैं प्रिंसिपल से डिप्टी CO पुलवामा चला गया तो वहाँ से कुछ लोगों ने उनको मशवरा दिया कि मोहिद्दीन साहब करेंगे तो इनको वहाँ लाओ आप नोडल ऑफिसर तो मुझे जब लाया गया तो मुझे पता है कि 2008 से एक DPC पेंडिंग थी प्रिंसिपल्स के जाडियोज के तो पहले इट वाज अ नॉवल थिंग फॉर मी मैंने तो यही काम नहीं किया था जिंदगी में बाकी सब काम किए थे
لیکن پھر میں نے کیسے اس میں مطلب وہ ہولڈ پایا. تو میں ایک فار 1 month آئی چیس دیٹ ایشو. وہیں میں گیا GED باقی فائنانس ان کے ساتھ میں نے جب یہ بات کی کہ یہ کیسے کرنا ہے. اس میں تو وہ روسٹر دینا ہوتا ہے تو ریزرویشن کیٹیگریز کے لیے باقی جو اس کے معاملات ہوتے ہیں تو پورا گرپ اس پہ لا کے. اچھا محی الدین صاحب ایک وقفے کے لیے ہمیں رکنا ہوگا لیکن اگر آپ سے کہیں کہ 3 چیزیں جو HRMS میں آپ کو لگتا ہے کہ ایک کنٹریبیوشن ہے آپ کا, انیومریٹ کر کے مختصراً 3 چیزیں جو وہاں ہوئی. DBC جو پینڈنگ تھے اور تھاؤزنڈس آف آفیسرس 4000 ہیڈ ماسٹرس وہاں ان کی DBC میں نہیں ہوئی تھی, وہ ہو گئی. 1200 پرنسپلس وہ ہوئے. اچھا 500 زیڈیوز وہ DBC ہو گئے. 1505 لیکچرز وہ ہے. اسی طرح تھاؤزنڈس آف پلیسمنٹ جن کو OPG میں پلیس کرتے ہیں. ایک ہی بار ہم نے 1000 آئی ریممبر 1006 ہیڈ ماسٹرس ایک ہی آرڈر میں ہم نے ان کو پلیس کیا, پروموٹ کیا. اسی طرح COs جوائنٹ ڈائریکٹرز. تو ہم کبھی بیٹھے نہیں. سنڈے کو بھی ہم جاتے تھے کیونکہ یہی ڈاکٹر اقبال کا شعر مجھے ہمیشہ دماغ میں رہتا ہے کہ ایک ایک لمحے کا ہم حساب لیں گے, ایک ایک لمحے کے لیے ہم کنٹریبیوٹ کرتے رہیں گے, پھر یہ موقع کبھی نہیں آتا ہے. سٹا خوب. اور ناظرین ایک اور تجارتی وقفے کے لیے یہاں پہ ہمیں رکنا ہوگا. وقفے کے اس پار آئیں گے تو آج کے ہمارے جو خاص مہمان ہیں غلام محی الدین بٹ صاحب, چیف ایجوکیشن آفیسر سری نگر, ان کے ساتھ سلسلہ کلام جاری رہے گا. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ چین کے. محبت وہی جو دل سے ہو, بات وہی جو دل سے کہی جائے, دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے, رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے, رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. ناظرین ایک مرتبہ پھر آپ کا استقبال. آج ہمارے خاص مہمان چیف ایجوکیشن آفیسر سری نگر محترم غلام محی الدین صاحب, ان سے جو ہے سلسلہ کلام ہے جاری رکھتے ہوئے. سر جیسے آپ نے خود بتایا کہ آپ کی ذاتی زندگی میں آپ کو چند ٹیچرز نے انفلوئنس کرا, انسپائر کرا, اور آج جب آپ بات کر رہے تو پھر سے آپ نے انہی کی بات دہرائی. زندگی میں ایک ٹیچر کا اتنا اثر رہتا ہے کہ جب ہم کسی مقام پہ بھی رہتے ہیں تو ہمیں وہی استاد یاد آتے ہیں. تو آج جب ہم دور حاضر کی بات کر رہے ہیں, آپ آج ان بچوں کو پڑھا رہے ہیں, تقریباً آپ ان سب کی سربراہی کر رہے ہیں. تو کیسا ماحول ہے, کس طریقے سے آپ ٹیچرز کو ٹرین کر رہے ہیں تاکہ وہ بچوں کو انسپائر کرے, ان کو اسپائر کرے کہ وہ دے شوڈ شوٹ فار دا سٹارز, ستاروں سے آگے, جیسے آپ نے ڈاکٹر صاحب اقبال رحمۃ اللہ صاحب کی بات کی, تاکہ ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں. آج کل کے ٹیچر کو یہ سمجھنا چاہیے کہ آج he needs the student more than a student needs a teacher. Okay. کیونکہ given the amount of IT facilities available, جو آن لائن لیکچرز اویلیبل ہیں, جو ویڈیوز اویلیبل ہیں, تو ایک ٹیچر کو ریلیونٹ بننا چاہے اور ایک پیراڈائم شفٹ ہونا چاہے کہ ایک ٹیچر کو مور پروفیشنل بننا چاہے. میں نے جب پرنسپل کا چارج سنبھالا تھا تو وہاں میں نے ایک بار سمجھا اپنے, مطلب ایک بار یہ دماغ میں آیا, ایک پرنسپل کو ہر ایک سبجیکٹ کی نالج ہونی چاہیے. بالکل آپ کو, کیونکہ ہی ہیز ٹو انسپیکٹ. سپوز میں کیمسٹری بیک گراؤنڈ سے تھا اور مجھے انسپیکٹ کرنا تھا پولیٹیکل سائنس لیکچرر کا لیکچر یا اردو یا کوئی اور, تو میں نے سوچ کہ وہ کتابیں میں خرید لوں, وہ کتابیں میں پڑھ لوں, تو پہلے اس کے ٹیچر کے ساتھ ڈسکشن ہو کہ کل کیا پڑھانا ہے, اس کے لیے کیا لیسن پلاننگ کیا ہے کی ہے, TLMs کا کہاں آپ کا رول اس میں ہے, کون سا آپ نے کوئی ڈرامہ اس میں لگایا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹیچنگ جو جس طرح ایک مووی جب دیکھتا ہے انسان تو راؤنڈ دا مومنٹس
3 घंटे के लिए ये एक इंसान को खींचती रहती है अपनी तरफ, क्योंकि इसमें कुछ कैरेक्टर्स हैं, कुछ ड्रामाज हैं, कुछ अट्रैक्शंस इस तरह जो हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं, मतलब मैग्नेट की तरफ खींचता है तो एक व्यूअर को। तो इसी तरह एक टीचर का जो लेक्चर हो तो ऐसे मैग्नेट की तरफ खींचना चाहे एक बच्चे को, कि इसमें ऐसे ड्रामाज, ऐसे एक्शंस, ऐसे एक्ट्स के मतलब एक रेजोनेट करे वो क्लास, ताकि वो अट्रैक्ट जो उस बच्चे के जहन पर एक नक्श की तरह रह जाए। कल मैं एक इबादत गाह में गया था, वहाँ दरवाजे पे लिखा हुआ था, एक किसी ने अच्छी बात लिखी थी कि आजकल के दौर में देखने को मिल रहा है कि जब हम कोई ड्रामा देखते हैं तो रोते हैं, और जब हकीकत देखते हैं तो उसको ड्रामा समझ के नज़रअंदाज करते हैं। तो ये जो आपने टीचर्स का जिक्र किया, आपने उन टीचर्स का जिक्र किया जिन्होंने आपको मुतासिर किया, आजकल हम देख रहे हैं कि अदब व एहतराम का वो मामला उतना ज़्यादा सही नहीं रहा। आपने स्मोकिंग की बात की कि टीचर्स अवॉइड करते हैं स्मोकिंग। आजकल कहीं कहीं पे ऐसा भी देखने को मिल रहा है कि बच्चे स्टूडेंट्स आर इंडल्जेंट इन स्मोकिंग एंड अदर एक्टिविटीज़। तो इस माहौल में एक टीचर किस तरह से रोल मॉडल बने फिर से दोबारा? एक तो अभी ट्रेनिंग्स की बात ये कर रहे थे, तो ट्रेनिंग्स तो आप इम्पार्ट कर सकते हैं, वो तो उसको ट्रेन करेंगे, लेकिन एक बाअसर टीचर, उस्ताद बनने के लिए क्या करना चाहिए उसको, जिसे हम रहबर कौम कह रहे हैं, जिसे हम बिल्डर ऑफ द नेशन कहते हैं टीचर को। तो उस दर्जे को हासिल करने के लिए एक टीचर को आज के दौर में क्या जिम्मेदारियां हैं उसकी, और आपकी बहैसियत श्रीनगर ज़िले के टीचर्स के सरबराह के उस्तादों के उस्ताद हैं आप, तो आपकी क्या नसीहत रहेगी? मेरी नसीहत यह है कि टीचर तब तक कामयाब नहीं हो जाएगा अनलेस ही हैज़ सिनर्जी, ही हैज़ कोऑर्डिनेशन, उसका जो पेरेंट के साथ तालमेल तो बिल्कुल मुस्तहकम होना चाहिए। एक पेरेंट का भी ज़बरदस्त रोल है, जिस तरह मेरी ज़िंदगी में मेरे मतलब पेरेंट्स और टीचर्स, पेरेंट my father, he used to visit the school, he used to visit the teacher जहाँ मैं पढ़ता था। तो उससे क्या इस बच्चे में जहन में रहता था कि अगर मैं कुछ गलती करूँ घर में तो वो टीचर को बोलेगा, अगर मैं स्कूल में कुछ डिविएशन करूँ तो टीचर घर में बोलेगा, पिटना दोनों जगह है। तो सिनर्जी इज मस्ट बिटवीन द पेरेंट एंड द टीचर। तो टीचर के लिए इसको ज़बरदस्त कोशिश करनी चाहिए कि मस्ट रीच टू द पेरेंट। और पेरेंट के लिए भी जिम्मेदारी है, क्योंकि इसका फ्यूचर यही है बच्चा, तो उसके लिए उसको बिल्कुल फोकस करना चाहिए, टाइम देना चाहिए। ही इज़ मतलब गिविंग मोर टाइम टू हिज बिजनेस, टू हिज प्रोफेशन, लेकिन बच्चे के लिए जो टाइम है तो वो बिल्कुल उसके लिए वक़्फ़ करना चाहिए। और टीचर्स का ये रोल है कि मतलब पहले वो मतलब एक मॉडल बने। मॉडल कैसे बने कि उसके जो कैरेक्टर्स हैं एज ए टीचर जो होने चाहिए, मतलब ही मस्ट बी ऑनेस्ट। एक ऑनेस्टी की मैं बात करूं कि कोई टीचर अगर लेक्चर में कोई गलती करे तो वो गलती उसको एक्सेप्ट करनी चाहिए। मतलब इसमें कुछ कबाहत नहीं है कि कहीं भी टीचर में भी कोताही हो तो वो अपने एरर को भी एक्सेप्ट करे, तो वो बड़ी बात होती है। और टीचर की मतलब पंक्चुअलिटी, रेगुलरिटी, टीचर का जो लेसन प्लान, टीचर का वो बच्चे में एक अखज़ होना चाहिए कि ही इज़ डूइंग एवरीथिंग फॉर मी। जिस तरह इसको पता है कि पेरेंट जो भी कमाता है मेरे लिए कमाता है, तो टीचर के लिए भी ये है कि वट एवर हिज एक्शंस आर देयर इन द स्कूल, तो वो एक रोल मॉडल होना चाहिए। सर मैं यहाँ पे जानना चाहूँगा, क्योंकि जैसे आपने पैराडिगम शिफ्ट की बात करी, तो अब पैडागॉजी ही चेंज हो रही है, क्योंकि अब हर एक बच्चे को बताया जाता है कि कोडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नाउ वी आर इन टू वर्ल्ड ऑफ एआईज। शायद जो इंसान आज जॉब कर रहे हैं इन द नेक्स्ट 10 ईयर्स शायद वो नहीं होंगे। सो एक सरबराह होने के नाते आप हाउ डू यू टेक अप द चैलेंज ऑफ लाइक ICT, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, एंड AI इन द फ्यूचर्स टू कम? आप उसको कैसे देखते हैं? वो क्या चैलेंज रहेगा सरकारी स्कूलों के लिए बिलखुसूस? बिल्कुल, ये तो नोबडी कैन डिनाई द फैक्ट कि जो AI टूल्स हैं
جو IT بیسڈ ٹیکنالوجیز ہیں. تو مطلب وی آر ریلیونٹ اونلی وین وی ٹیک ایڈوانٹیج آف وین وی یوز ایوری ٹیکنالوجی, کیونکہ ہم پیچھے نہیں رہ سکتے ہیں. بالکل. وی ہیو ٹو کمپیٹ ایٹ دا گلوبل لیول. لیکن ٹیچر کا جو رول ہے یہ کبھی کم نہیں ہوگا. اچھا. کیونکہ AI ٹولس IT بیسڈ ان میں وہ ایمپیتھی نہیں ہوگی, وہ ہینڈ ہولڈنگ نہیں ہوگی, تو ان میں وہ احساس نہیں ہے. ایک بچے کو ایک شفقت چاہے, ایک افیکشنیٹ ٹیچر ہونا چاہے جو اس کے اندر کا جو ٹیلنٹ ہے وہ نکھارے, تو وہ ایک ٹیچر میں ہی ہے وہ. تو آپ کچھ پیڈاگوجی جو کچھ اسکلز آپ انکارپوریٹ کر رہے ہیں ٹیچرز میں تاکہ وہ ایکوپ ہو جائے کہ وہ بچوں کو آنے والے دور کے لیے جو چیلنجز ہیں. بالکل. تو پہلا ڈسٹرکٹ ہے سری نگر جہاں ایک ٹیچرز کو ہم نے ٹریننگ دی. وی ٹرین 200 ٹیچرز لاسٹ منتھ میں. اچھا. جو ایک فاؤنڈیشن آئی یہاں. اچھا. اوکے. تو وہاں سے جو AI بیسڈ ٹریننگ, تو پہلا ڈسٹرکٹ ہے سری نگر جو ہم نے ان کو دی, اور وہاں زبردست ہمیں فیڈ بیک آیا کہ اٹ مسٹ بی ریپلیکیٹڈ ٹو ادر زونز ایز ویل. تو ان نیکسٹ سیشن وی آر گوئنگ ٹو ریپلیکیٹ دیٹ ان ایوری زون اور ایوری ڈسٹرکٹ. تو آپ کی کوآرڈینیشن رہتی ہے باقی جو جیسے باقی جو ڈسٹرکٹس ہیں ہمارے, کیونکہ سری نگر از دا لائک. بالکل بالکل. جب ہم کوئی پائلٹ بیسس پہ کوئی پروجیکٹ کرتے ہیں تو اس کے جو آؤٹ پٹس, اس کی جو سکسیس سٹوریز, تو اس کو ہم ریپلیکیٹ کرتے ہیں باقی ڈسٹرکٹس میں. اچھا محی صاحب, تھوڑا نمو بیٚیہِ پننس بچپنس کن کانٛہہ تیُتھ واقعہ یُس تۄہہِ یاد چھُ بچپنس منٛز ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ بحیثیت سٹوٗڈنٛٹ ٲسوٕ یِم اثر تۄہہِ وُنہِ تہِ چھُ, کانٛہہ لۄکُٹ کانٛہہ کتھ ہیٚکہِ ٲسِتھ, کانٛہہ نصیحت ہیٚکہِ ٲسِتھ, یا کانٛہہ تہِ واقعہ ہیٚکہِ ٲسِتھ, تہٕ کانٛہہ تیُتھ واقعہ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ پرناوان ٲسوٕ کانٛہہ سٹوٗڈنٛٹ ییٚمِس رایٹ ہینڈ ہولڈنگ گٔے تہٕ سُہ اوس باسان تٔمِس ٲسۍ ہر کانٛہہ ونان یہِ پرِ نہٕ کِہیٖنۍ, یہِ پرِ نہٕ, یہِ کرِ نہٕ کِہیٖنۍ, مگر وِتھ پراپر گایڈنس, پراپر اٹینشن, ماجد نے کہتے ہی بیانڈ دا سٹارز, ہی وینٹ بیانڈ دا سٹار. اکھ گیسچر اکھ یُس زن مےٚ میلیو ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ پرایمری لیولہِ پٮ۪ٹھ اوسُس, تہٕ أسۍ ٲسۍ أکِس ایکسکرشنس پٮ۪ٹھ گٔمٕتۍ. أمِس اکھ مطلب واپسی پٮ۪ٹھ گٔے أسۍ أکِس ہوٹلس منٛز چاے کپ چیٚنہِ. مگر أکِس میٲنِس اُستادس ٲس پتہ شاید یہِ چھُ فرام اے نوبل بیک گراوُنڈ, خبر أمِس آسیا یہِ چندس آسنا آنسور آسنا نہ آسنا. ییٚمہِ ساتہٕ یہِ چاے مۄکلٲو چٮ۪تھ تہٕ یہِ چھُ مےٚ اِشارٕ کران آپ اٹھ جاؤ کہ میں پے کروں گا. ابھی تک میرے ذہن میں کہ کیسے ٹیچر نے مجھے اس وقت وہ ایک شفقت کا ہاتھ رکھا. تو پھر جب میں پڑھاتا تھا تو ایک بچہ جو میرے پاس پڑھتا تھا, تو پہلے لگ رہا تھا کہ یہ کچھ نہیں کرے گا, لیکن کچھ انکریج کرنے کے بعد, اس کو اچھے ڈھنگ سے مطلب بڑھانے کے بعد, گائیڈنس کے بعد مجھے پتہ چلا کہ یہ کچھ کرنے والا ہے. تو پھر میں نے اس کو کلاس میں بولا کہ آپ کے ماتھے پر لکھا ہے کہ MBBS آپ کرو گے, ڈاکٹر بنو گے, ڈاکٹر بنو گے. تو جب انہیں 12th کوالیفائی کیا تو نیٹ ایگزام کے لیے گیا, تو جب رزلٹ آیا تو ہی واز ایٹ دا 10th پوزیشن ان دیٹ. اچھا, نیٹ کے جب اوپر سے ہم دیکھیں تو 10ویں پوزیشن حاصل کی تھی. بالکل, مطلب گریٹ اچیومنٹ. گریٹ اچیومنٹ تو یہ میرے لیے نا بڑا ایک فخر کی بات ہے. بالکل ٹیچر کو بالکل احساس ہوتا ہے اس چیز کا, اور بڑا جب اس ٹیچر کا اسٹوڈنٹ, یہ مجھے لگتا ہے کہ واحد دو ہی طبقے ہیں زندگی میں, ماں باپ اور ٹیچرز, جو اپنے بچے کو, اپنے اسٹوڈنٹ کو اپنے سے آگے دیکھیں تو وہ زیادہ ہی خوش ہو جاتے ہیں. ایک 30 سیکنڈ کی کوئی نصیحت بچوں کو, ٹیچرز کو اور پیرنٹس کو. بچوں کے لیے نصیحت ہے کہ یہ اپنی کمپنی جو ہے یہ ایسے چوز کرے کہ ان کے ارد گرد جو نیک لوگ ہیں, جس طرح میرا پیرنٹ, میرا باپ کہتا تھا کہ یہ اس گاؤں کے یہ لوگ ہیں, ان کے ساتھ آپ اٹھو بیٹھو, تو یہ اس کے دائرے کے بغیر کہیں مت جاؤ. تو کمپنی بچوں کے لیے, اور ٹیچرز کے لیے, ٹیچرز کے لیے کہ ایک رول ماڈل کی طرح رہیں, ایک پروفیشنل ٹیچر ہو, پروفیشنل کہ ایک ہی فوکس کرے کہ کل کا لیکچر میں کیسے اتنا اٹریکٹ بناؤں, اور
जो वर्ल्ड बेस्ट टीचर्स हैं उनके कुछ और पेरेंट्स के लिए पेरेंट्स के लिए कि उनका फ्यूचर है बच्चा, तो बच्चे के लिए वो टाइम दें, बच्चे की जो आसपास लोग हैं उनको देखें, तो उनकी मोबाइल पर नज़र रखें कि क्या देख रहे हैं, उनकी एक्टिविटीज़ पे नजर Activities रखें। देखें। बहुत बहुत शुक्रिया मोहिद्दीन साहब, इस 1 घंटा आप हमारे साथ रहे और खूब सारी बातें हमने की और एजुकेशन के हवाले से जो सिर हासिल गुफ्तगू है वो हमने साझा की अपने नाजरीन के साथ। प्रोग्राम में तशरीफ़ आवरी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगली बार आपको और इंशाल्लाह ज़हमत देंगे। आज के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और नाजरीन आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। 1 घंटा हम आपके साथ रोज़ होते हैं 8 बजे से लेकर 9 बजे तक पेश करते हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। कल हमारे 2 दोस्त और इस प्रोग्राम को आप तक पेश करने की सादत हासिल करेंगे। आज की निशियत से दीजिए मुझे और माजिदुल खैर नंदा को इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह हाफ़िज़। फाइबर सीमेंट दिल से बनाओ।